LT ग्रेड, GIC लेक्चरर, UP TGT और उर्दू के सभी मुकाबला जाती इम्तिहानात के लिए अहम हमारी कंप्लीट क्रैश कोर्स तो चला ही जा रही है, साथ ही साथ प्रैक्टिस के लिए इम्पोर्टेंट प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी हल किए जा रहे हैं। पिछली क्लास में हमने 30 सवालों को हल किया था, उसी रब्त को आगे बढ़ाते हुए 30 मज़ीद सवालात हल करेंगे। पहला सवाल है कि कौन सा किरदार मसनवी कुतुब मुश्तरी से नहीं है। सबसे पहले मसनवी कुतुब मुश्तरी के बारे में कुछ अहम बातें बता देता हूँ। इसे गोलकुंडा की पहली तबअज़ाद मसनवी कहा जाता है। मुल्ला वजही ने 1018 हिजरी व मुताबिक 1609 ईस्वी में इसे लिखा था। किसकी फरमाइश पर? कुली कुतुब शाह की फरमाइश पर। इसे किसने मुरतब किया था? तो सबसे पहले मौलवी अब्दुल हक ने 1938 ईस्वी में अंजुमन तरक्की उर्दू से इसको शाये कराया था। कुतुब मुश्तरी में 159 उन्वान हैं, 7 गज़लें और 8 रुबाइयाँ हैं। अब इसके किरदारों की बात करते हैं तो 3 किरदार तो ऑप्शन में दिए गए हैं। एक जो फ़िरोज़ है ये कुतुब मुश्तरी का किरदार नहीं है, तो हमारा जवाब चौथा वाला ऑप्शन होगा। अब सभी किरदारों की बात करते हैं। इब्राहिम कुतुब शाह ये कुली कुतुब शाह के बाप थे, यानी हीरो के वालिद थे। और हीरो कौन थे? मोहम्मद कुली कुतुब शाह। और हीरोइन मुश्तरी थी जो कि बंगाल की शहज़ादी थी, और भागमती इसका पुराना नाम था। मुश्तरी की एक बहन थी ज़ोहरा। ज़ोहरा ये बहुत ज़्यादा खुश इल्हान थी। ज़ोहरा का एक आशिक था जिसका नाम था मर्रीख खान। और एक और किरदार है जो कि इस मसनवी का सबसे ज़्यादा मुतहर्रिक किरदार है, उसका नाम है उतारिद, जो कि एक मुसव्विर होता है और ख़ूबसूरत औरतों की तस्वीर जमा करना इसका शिवा होता है। इसके अलावा असद ख़ान, मीरवान, महताब परी, सादरतान, सुलक्षण परी और दीगर ऐसे किरदार हैं। तो ज़ोहरा, उतारिद और कुली कुतुब शाह ये कुतुब मुश्तरी के किरदार हैं, और फ़िरोज़ के नाम से कोई भी किरदार मसनवी कुतुब मुश्तरी में नहीं है। मसनवी कुतुब मुश्तरी में इब्राहिम कुतुब शाह का हीरो से क्या रिश्ता है? अभी मैंने बताया था एक्सप्लेनेशन में कि जो इब्राहिम कुतुब शाह थे ये हीरो यानी मोहम्मद कुली कुतुब शाह के बाप थे, यानी हीरो के बाप थे। ऑप्शन भी सही हो गया। यहाँ पे कुछ लाइंस हैं, इन्हें पढ़ते हैं, फिर आपको बताना है किन की लाइन है। हमदमों हाथ में हाथ दो सुए मंजिल चलो, मंजिलें प्यार की मंजिलें दार की, कुए दिलदार की मंजिलें दोष पर अपनी अपनी सलीबें उठाए चलो। ये जो अशार थे किसके अशार थे? तो ये अशार थे चाँद तारों का बन, जो नज़्म है उससे माखूज़ थे। अब सवाल ये पैदा होता है कि चाँद तारों का बन ये जो नज़्म है किसकी है? तो मखदूम मोहिउद्दीन की नज़्म है। मखदूम मोहिउद्दीन की कुछ दीगर अहम नज़में और इनके शेरी मजमूए मैं चाहता हूँ कि आपको वर्बली बता दूँ, गौर से सुनिएगा। मखदूम मोहिउद्दीन के शेरी मजमूए पहले सुन लीजिए। सुर्ख सवेरा मखदूम मोहिउद्दीन का पहला शेरी मजमूआ है जो कि 1944 ईस्वी में शाया हुआ था। गुले तर के नाम से इनका दूसरा शेरी मजमूआ है, और बेसाते रक्स के नाम से मखदूम का तीसरा शेरी मजमूआ है। इन्होंने चाँद तारों का बन के अलावा इनकलाब और इनकलाब के अलावा
ایک نظم میرے ذہن سے نکل گئی ہے، بہت مشہور ان کی نظم تھی۔ انقلاب ان کی نظم ہے، اور چاند تاروں کا بن ان کی نظم ہے، اور انہوں نے کہتے بنگال پر بھی ایک نظم لکھی تھی، اور تلنگانہ تحریک پر بھی انہوں نے نظم لکھی تھی۔ ان کی پہلی نظم پیلا دوشالہ ہے، ٹھیک ہے نا۔ چلو آگے بڑھتے ہیں۔ کون سا خاکہ رشید احمد صدیقی کا لکھا ہوا ہے؟ غالب کا حلیہ، یہ خاکہ لکھا تھا خواجہ حسن نظامی نے۔ دوزخی، یہ خاکہ تو عظیم بیگ چغتائی کا ان کی بہن عصمت چغتائی نے لکھا تھا۔ اب نامدیو مالی، یہ خاکہ مولوی عبدالحق نے لکھا تھا۔ اب بچا کندن، یہ جو کندن ہے یہ خاکہ کس نے لکھا؟ رشید احمد صدیقی نے۔ رشید احمد صدیقی کے 2 خاکوں کے مجموعے ہیں، ابھی حال ہی میں نے ان سے متعلق سبھی اہم باتیں بتائی تھیں، پھر بھی کچھ اہم باتیں میں ریپیٹ کر دے رہا ہوں، غور سے سنیے گا۔ ان کے 2 خاکوں کے مجموعے میں نے بتائے تھے، گنجہائے گرامایا اور ہم نفسان رفتہ۔ رشید احمد صدیقی کا مشہور انشائیہ ہے چارپائی۔ چارپائی کے علاوہ ان کے جو مشہور انشائی ہیں اس میں ارہر کا کھیت، وکیل صاحب، مغالطہ، گھاگ، سہیل کی سرگزشت اور دیہاتی ڈاکٹر، پاسبان وغیرہ اہم ہیں۔ ان کی تنقیدی کتاب کا نام ہے تنزیہات و مضحکات۔ ان کی خود نوشت کا نام ہے آشفتہ بیان میری۔ خندہ کے نام سے رشید احمد صدیقی کے ریڈیو کی تقریروں کا مجموعہ ہے۔ چلو آگے بڑھتے ہیں۔ ان میں سے کس ادیب کا تعلق رومانوی تحریک سے تھا؟ رومانوی تحریک سے شبلی نعمانی کا نہیں، شبلی نعمانی تاثراتی تنقید سے وابستہ تھے، اور فراق بھی پریم چند، یہ تو فکشن نگار ہیں۔ سجاد حیدر یلدرم، ان کا تعلق رومانوی تحریک سے تھا۔ میں چاہتا ہوں کہ سجاد حیدر یلدرم کے بارے میں کچھ اہم باتیں بتا دوں۔ انہوں نے ترکی زبان کے ناولوں اور افسانوں کا کئی ترجمہ کیا۔ خیالستان، حکایات و اعتصابات اور حکایات لیلی مجنوں، یہ سب ان کی اہم کتابیں ہیں۔ سجاد حیدر یلدرم رومانوی تحریک سے وابستہ تھے۔ ایہام گوئی کی رد میں کس شاعر نے اصلاح زبان کی تحریک شروع کی؟ دیکھیے، اصلاح زبان کی تحریک میں اولیت کس کو حاصل ہے؟ یہ سوال متعدد بار امتحان میں آ چکا ہے۔ تو یہ مرزا مظہر جان جانا کو اولیت حاصل ہے، اور شاہ حاتم نے بھی اس اصلاح زبان کی تحریک کو کیا کیا تھا؟ فالو کیا تھا، اور انہوں نے اپنا دیوان، جو کہ بہت ضخیم دیوان تھا، اس کو انہوں نے دوبارہ مرتب کیا تھا شاہ حاتم نے، ٹھیک ہے۔ دیوان زادہ اس کا نام تھا، جہاں تک میں یاد کر پا رہا ہوں، ٹھیک ہے۔ تو شاہ حاتم نے دیوان زادہ کو مسترد کر کے نیا دیوان مرتب کیا تھا اصلاح زبان کی تحریک سے متاثر ہو کر۔ تو ایہام گوئی کی رد میں حاتم نے اور مرزا مظہر جان جانا دونوں نے کام کیا، لیکن اولیت کس کو حاصل ہے؟ مرزا مظہر جان جانا کو، ٹھیک ہے۔ تو آپشن ڈی درست ہوگا۔ انشائیہ چارپائی کے مصنف، ابھی تھوڑی دیر پہلے رشید احمد صدیقی سے متعلق میں ایکسپلینیشن دے رہا تھا، تو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ انشائیہ چارپائی کس کا ہے؟ رشید احمد صدیقی کا ہے۔ مثنویوں کو ان کی سن تصنیف کی مناسبت سے صحیح ترتیب میں لگانا ہے۔ دیکھو، جب بھی مثنوی کی بات آئے تو اردو کی پہلی مثنوی آپ کو دیکھنا ہے کون ہے۔ گلزار نسیم تو ہے نہیں، تو یہ پہلے پہ نہیں آئے گی۔ بکٹ کہانی بھی نہیں ہے، اور کتب مشتری بھی نہیں ہے۔ اردو کی پہلی مثنوی قدم راؤ پدم راؤ ہے، تو جہاں پہ قدم راؤ پدم راؤ سب سے پہلے ہے وہی آپ کا صحیح جواب ہوگا۔ اس کے بعد کتب مشتری، بکٹ کہانی، پھر گلزار نسیم، یعنی کہ آپشن بھی درست ہو گیا۔
कदम राव पदम राव किसकी है? फ़खरुद्दीन निज़ामी की है। ये बहमनी दौर में लिखी गई थी। कुतुब मुश्तरी किसकी है? गोलकुंडा में ये लिखी गई। और मुल्ला वजही की है। कब लिखी गई थी? 1018 हिजरी में। और विकट कहानी ये अफजल पानीपती की है। और गुलजार नसीम ये किसकी है? गुलजार नसीम इसको लिखा था पंडित दयाशंकर नसीम ने। असल किस्सा गुलजार नसीम का इज़्ज़तुल्लाह बंगाली ने लिखा था। और फिर इसी किस्से को मजहब इश्क के नाम से निहाल चंद लाहौरी ने भी उर्दू में तर्जुमा किया था। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल पे। यहाँ पे हमें क्या करना है? अज्जाए तरकीबी की मुनासबत से सही तरतीब। देखो कसीदे के अज्जाए तरकीबी में सबसे पहले आता है तशबीब। तो तशबीब पहले कहाँ कहाँ है? बी में है और डी में है। तो या तो बी सही होगा या डी सही होगा। तशबीब के बाद हम गुरेज करते हैं, फिर मदह पे आते हैं। लेकिन बी में पहले मदह दे दिया है तो इसलिए ये वाला गलत हो गया। तशबीब के बाद गुरेज, मदह, मुद्दवा और दुआ, ये सही तरतीब है, यानी कि ऑप्शन डी दुरुस्त होगा। क्वेश्चन नंबर 40। किस किताब का ताल्लुक फोर्ट विलियम कॉलेज से नहीं है? बागो बहार फोर्ट विलियम कॉलेज की सबसे मशहूर, सबसे मकबूल किताब है। ठीक है। बागो बहार पर मुसन्निफ़ को इनाम भी मिला। बागो बहार एक ऐसी किताब है जो कि मुसन्निफ़ की ज़िंदगी में मुतअद्दिद बार मुतअद्दिद ज़बानों में तर्जुमा भी हो गई। फ़्रांसीसी, पुर्तगाली, लैटिन ज़बानों में इसका तर्जुमा हुआ। अंग्रेज़ी में भी बागो बहार का तर्जुमा हुआ। बागो बहार के बारे में सैयद अब्दुल्ला ने कहा कि उर्दू नस्र की पहली ज़िंदा किताब है। और कलीमुद्दीन अहमद ने इस किताब के बारे में कहा कि इसमें सादगी और परकारी बैक वक्त जमा है। और एहतशाम हुसैन कहते हैं कि मीर अमन की बागो बहार उन तसानीफ़ में से है जो एक बार पैदा होकर कभी नहीं मरती। और गिलक्रिस्ट ने इसको उर्दू ज़बान के लिए बेशबहा इजाफ़ा करार दिया था। तो ये फोर्ट विलियम कॉलेज की सबसे मशहूर किताब है। नसर बेनज़ीर ये भी फोर्ट विलियम कॉलेज से वाबस्ता एक मुसन्निफ़ थे, हैदर बख्श हैदरी उनकी किताब है। और बाग़ उर्दू ये फोर्ट विलियम कॉलेज की पहली मतबूआ किताब है। मीर शेर अली अफसोस ने गुलिस्तान सादी का उर्दू में तर्जुमा करके इस किताब को लिखा था। अब बची फसाने अजायब। ये फसाने अजायब जो है ये फोर्ट विलियम कॉलेज के अलावा इसको 1824 ईस्वी में हकीम असद अली ख़ान की फरमाइश पर कानपुर में रजब अली बेग सरूर ने लिखा था। तो ऑप्शन सी फोर्ट विलियम कॉलेज से ताल्लुक़ नहीं रखती है। मास्टर रामचंद्र का ताल्लुक़ किस इदारे से था? तो मास्टर रामचंद्र दिल्ली कॉलेज से वाबस्ता थे। दिल्ली कॉलेज का क़याम कब अमल में आया था? तो दिल्ली कॉलेज 1825 ईस्वी में मदरसा गाज़िउद्दीन की तारीख़ी इमारत में कायम किया गया था। इसके पहले जो प्रिंसिपल थे हेनरी जोसेफ टेलर थे और बत्रोस इसके दूसरे थे। और इस इदारे से यानी दिल्ली कॉलेज से वाबस्ता जो नाम है मास्टर रामचंद्र के अलावा ममलूक अली, इमाम बख्श साहबाई वगैरह अहमियत के हामिल हैं। इमाम बख्श साहबाई ने हदायकुल बलागत का तर्जुमा किया और मास्टर रामचंद्र ने रिसाला फ़वाइदुन नाज़रीन और मुहिब्बे हिंद निकाला था। दिल्ली कॉलेज ने ही 1843 ईस्वी में दिल्ली वर्नाकुलर ट्रांसलेशन सोसाइटी कायम की थी। ठीक है ना। क्वेश्चन नंबर 42 पे आते हैं। उर्दू में इस्लाही और मकसदी अदब का आगाज़ किस तहरीक के ज़ेर असर हुआ? तो सर सैयद तहरीक या फिर अलीगढ़ तहरीक से इस्लाही और मकसदी अदब का आगाज़ हुआ। सर सैयद तहरीक से ही वाबस्ता थे डिप्टी नज़ीर अहमद, जिन्होंने सबसे पहले
इस्लाही नावल लिखे और डिप्टी नज़ीर अहमद ने उर्दू का पहला नावल मिरतुल उरूस लिखा। इसके अलावा तौबतुन नसूह, बनातुन्नास, इब्नुल वक्त जैसे नावल लिखे। ठीक है ना। तो इस्लाही और मकसदी अदब का आगाज़ अलीगढ़ तहरीक से ही होता है। क्वेश्चन नंबर 43, मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली, शिबली नोमानी, डिप्टी नज़ीर अहमद और मोहम्मद हुसैन आज़ाद, कितने नाम हैं? 4 नाम हैं। इनका ताल्लुक़ किस तहरीक से था? तो इनका ताल्लुक़ अलीगढ़ तहरीक से था। एक और नाम इसमें जोड़ लो, हाली, शिबली, नज़ीर और आज़ाद के अलावा सर सैयद का नाम एक जोड़ लो और फिर एक मज़मून याद रखो। मज़मून का नाम है उर्दू लिटरेचर के अनासिर खमसा। किसने लिखा था? मेहदी अफ़ादी ने लिखा था। बहुत इम्पोर्टेंट है, पूछा जाता है। ठीक है कि अनासिर खमसा जो उर्दू लिटरेचर के अनासिर खमसा हैं मेहदी अफ़ादी के मुताबिक, उसमें कौन कौन शामिल हैं? पिछले साल GIC लेक्चरर में ये सवाल आया था, सॉरी LT ग्रेड में आया था। तो सर सैयद के अलावा हाली, शिबली, नज़ीर अहमद और मोहम्मद हुसैन आज़ाद हैं। नौशाबा और फरीदून, ये दोनों किरदार किस ड्रामे के हैं? मोहम्मद हसन का ड्रामा ज़िहाक के किरदार हैं ये दोनों। अब मोहम्मद हसन के ड्रामा ज़िहाक के बारे में मैं थोड़ा सा बता दूं। हमने पिछली क्लास में मोहम्मद हसन के बारे में कुछ अहम बातें बताई थी। इनसे मुतल्लिक सवाल आया था कि दिल्ली में उर्दू शायरी का फ़िक्री व तहज़ीबी पस मंज़र किसकी किताब है? तो मैंने आपको बताया था मोहम्मद हसन की किताब है। इसके अलावा शेर नौ, अदबी तनकीद, अर्ज़ हुनर, जदीद उर्दू अदब, शनासा चेहरे, मासिर अदब के पेशरो, अदबी समाजियात, हिंदुस्तानी शायरी, हिंदुस्तानी मुहावरे, ये सब किताबें भी मोहम्मद हसन की है। ठीक है। मोहम्मद हसन ने ड्रामे भी लिखे, पैसा और परछाई, सुर्ख पर्दे, सोने की जंजीरें, नज़ीर अकबर आबादी, नक्श फरियादी, अकबर आज़म, फुटपाथ के शहजादे, गोशा याफिया, शिकस्त, मोर पंखी, कोहरे का चाँद, तमाशा और तमाशाई, उमर खयाम और ज़हाक, ये सब इनके मोहम्मद हसन के अहम ड्रामे हैं। नज़ीर अकबर आबादी के ऊपर एक और ड्रामा है आगरा बाज़ार के नाम से, जो कि हबीब तनवीर ने लिखा था, याद रखना। और नज़ीर अकबर आबादी के नाम से मोहम्मद हसन ने ड्रामा लिखा था। नक्श फरियादी के नाम से इनका ड्रामा है। और नक्श फरियादी के अलावा शिकस्त और गोशा याफियत के नाम से 2 इनके ड्रामे हैं, याद रखना। गोशा याफियत इनकी किताब, अरे गोशा याफियत के नाम से एक किताब प्रेमचंद की है और शिकस्त के नाम से एक नावल उनकी है, कृष्णचंद्र की। ये दोनों बातें भी याद रखिएगा। और दोनों ड्रामे, गोशा याफियत और शिकस्त, ये दोनों ड्रामे मोहम्मद हसन के इसी नाम से हैं। तो ज़हाक की बात हम कर रहे थे। 2 किरदार फरीदून और नौशाबा हैं। ज़हाक की बात करते हैं। इमरजेंसी के दौरान लिखा गया यह ड्रामा है। इसका प्लॉट शाहनामा फिरदौसी से अख़ज़ किया गया है। इसका इंतसाब मोहम्मद हसन ने इस तरह लिखा, दुनिया के दबे कुचले अवाम के नाम, ये इंतसाब है ड्रामा ज़िहाक का। ड्रामा ज़िहाक 6 मनाजिर पर मुश्तमिल नीम तारीख़ी ड्रामा है। ज़हाक फ़ौजी होता है, नौशाबा रक्कासा होती है और फरीदून शायर होता है। ड्रामा ज़िहाक पहली बार असरी अदब में 1977 में शाये हुआ। किताबी सूरत में 1980 में शाये हुआ। ज़हाक को ज्ञानचंद जैन ने सियासी तमसील करार दिया है। क्वेश्चन नंबर 44 के बाद क्वेश्चन नंबर 45 पे आते हैं। ड्रामा अनारकली कितने मनाजिर पर मुश्तमिल है? तो ड्रामा अनारकली 13 मनाजिर पर मुश्तमिल है। कितने इसमें बाब हैं? तो 3 बाब और 13 मनाजिर हैं। ड्रामा अनारकली में 3 बाब यानी 3 एक्ट हैं और 13 मनाजिर यानी 13 सीन हैं। पहले बाब में 4, दूसरे में भी 4, तीसरे में 5 मनाजिर हैं।
پہلے باب کا نام عشق، دوسرے باب کا رقص اور تیسرے کا موت ہے۔ ڈرامہ انارکلی کے کردار کئی بار پوچھے جا چکے ہیں تو میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ ڈرامہ انارکلی جو 1922 میں لکھا گیا، اس کے مرکزی کردار میں سلیم اور نادرہ ہیں۔ اس کے علاوہ اکبر، دل آرام، بختیار، ثریا، عنبر کنیز، خواجہ سرا کافور، مروارید زعفران وغیرہ اہم ہیں۔ کوشچن نمبر 46، کلام غالب کی تحقیق و تدوین کے حوالے سے کس محقق کو نمایاں مقام حاصل ہے، یا پھر یوں کہا جائے کہ ماہر غالبیات کسے کہتے ہیں؟ تو وہ ہیں امتیاز علی عرشی، ان کو ماہر غالبیات کہتے ہیں۔ اب امتیاز علی عرشی کے بارے میں تھوڑا سا بتا دوں۔ ان کا تعلق رامپور کی رضا لائبریری سے تھا، ٹھیک ہے۔ انہوں نے مرزا غالب کے کلام کو تاریخ اشاعت کی ترتیب سے مرتب کیا تھا۔ دیوان غالب جو ان کا نسخہ عرضی کہلاتا ہے، انہوں نے مکاتیب غالب کو مرتب کیا، انہوں نے رانی کیتکی کی کہانی اور سلک گوہر کو مرتب کیا، انہوں نے نادرات شاہی، تاریخ اکبری جیسی کتابیں مرتب کی، ٹھیک ہے۔ ان کو ماہر غالبیات کے نام سے یا ماہر غالبیات کی حیثیت سے جانا جاتا ہے۔ کوشچن نمبر 47، اب کچھ ایسے سوالات ہیں جو کہ دعویٰ اور دلیل پر مشتمل ہیں، ٹھیک ہے۔ دعویٰ اور دلیل کے سوال کبھی کبھار امتحان میں آ جاتے ہیں، تو میں یہاں پہ کچھ ایسے سوالات کرا دیتا ہوں تاکہ آپ کو کنسیپٹ دعویٰ اور دلیل کا جو ہوتا ہے وہ سمجھ میں آ جائے۔ چلو آتے ہیں۔ دعویٰ ہے بھرت منی نے ناٹیہ شاستر میں رس کا نظریہ دیا۔ صحیح بات ہے، بھرت منی نے رس کا نظریہ دیا اور رسوں کی تعداد انہوں نے کتنی بتائی؟ 8 بتائی، ٹھیک ہے۔ تو یہ دعویٰ تو صحیح ہے۔ اب دلیل پہ آتے ہیں۔ دلیل کیا ہے؟ کیونکہ اس کتاب میں ڈرامے سے متعلق کچھ نہیں ہے، تو ڈرامہ سے ہی متعلق کتاب ہے ناٹیہ شاستر۔ ناٹیہ مطلب ڈرامہ، ناٹک ہوتا ہی ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس لیے دعویٰ تو صحیح ہے لیکن دلیل غلط ہے، آپشن سی درست ہوگا۔ چلیے پھر سے آتے ہیں دعویٰ اور دلیل والے سوال پہ۔ تنقید پر ارسطو کی کتاب بوتیکا اردو میں سب سے پہلی کتاب ہے۔ یورپ میں اردو کی پہلی کتاب ہے بوتیکا، صحیح بات ہے۔ اس کتاب سے صرف تنقیدی رجحانات کا ہی پتہ نہیں چلتا بلکہ اصول نقد پر بھی روشنی پڑتی ہے، یہ بات بھی صحیح ہے۔ تو دعویٰ اور دلیل دونوں صحیح ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آگے بڑھتے ہیں۔ امانت کا اندر سبا اردو کی مثنویوں سے ماخوذ ہے۔ جو قصہ ہے اندر سبا کا وہ اردو کی مثنویوں سے ماخوذ ہے، صحیح بات ہے۔ امانت کا اندر سبا یہ ڈرامہ ہے، ٹھیک ہے، اردو کا باقاعدہ پہلا ڈرامہ، لیکن قصہ جو ہے وہ مثنویوں سے ہی ماخوذ ہے، ٹھیک ہے۔ جیسے راجہ اندر آپ دیکھیں گے تو اس میں بھی کردار ہے مثنوی کتب مشتری میں، ٹھیک ہے۔ بہرحال اس کے بعد دلیل یہ ہے کیونکہ امانت اردو کے اہم مثنوی نگار ہیں۔ جی نہیں، امانت مثنوی نگار تو نہیں ہے، ان کا قصہ مثنویوں سے ماخوذ ضرور ہے، ان کا ڈرامہ، لیکن اس سے یہ نہیں پتہ چل رہا ہے کہ وہ مثنوی نگار ہے۔ مثنوی نگار میں تو ملا وجیح نے مثنوی لکھی، پھر پھولبن لکھی ابن نشاطی نے، پھر نصرتی نے، گواسی نے، اس کے بعد شمالی ہند میں آئے تو پہلی مثنوی بکٹ کہانی کے نام سے افضل پانی پتی نے لکھی۔ اس کے بعد میر حسن نے سیر البیان، رموز العارفین، گلزار ارم جیسی 12 مثنویاں لکھیں۔ پھر اہم مثنویوں میں میر نے مثنویاں لکھیں، سودا نے بھی، اور انہوں نے مصحفی نے لکھی، بحر المحبت مصحفی کی مشہور ہے۔ اس کے علاوہ زہر عشق جو انہوں نے لکھی تھی مرزا شوق نے، انہوں نے لکھی۔ تو یہ سب مثنویاں لکھی گئیں، لیکن امانت نے مثنوی نہیں لکھی، امانت مثنوی نگار نہیں ہے، تو اس لیے دلیل غلط ہو گئی، ٹھیک ہے نا۔ کوشچن نمبر 50 پہ آتے ہیں۔ اردو میں ایہام گوئی کا رواج سب سے زیادہ
محمد شاہی عہد میں ہوا تھا۔ یہ بات بالکل صحیح ہے، ٹھیک ہے۔ اب دلیل یہ دی جا رہی ہے کہ کیونکہ محمد شاہی زمانہ بہت خوشحال تھا، خوشحال رہا ہو یا نہ رہا ہو، لیکن اگر ایہام گوئی کا رواج ہوا ہے تو خوشحالی اور غمگینی سے ایہام گوئی کا کوئی تعلق نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس لیے جو دلیل دی جا رہی ہے کہ کیونکہ محمد شاہ کا زمانہ بہت خوشحال تھا، اس لیے محمد شاہ کے زمانے میں ایہام گوئی رواج سب سے آگے تھا، تو یہ بات غلط ہو گئی، ٹھیک ہے۔ تو ایہام گوئی محمد شاہ کے زمانے میں تو تھا، لیکن خوشحالی کی وجہ سے نہیں تھا، تو دعویٰ صحیح ہے، دلیل غلط ہے۔ اس کے بعد غزل اردو کی سب سے مقبول صنف سخن ہے۔ صحیح بات ہے، غزل اردو شاعری کی آبرو ہے، رشید احمد صدیقی نے بجا طور پہ فرمایا ہے۔ دلیل ہے کہ اس لیے اسے نیم وحشی صنف سخن کہا جاتا ہے۔ کلیم الدین احمد نے غزل کو نیم وحشی صنف سخن کہا، کیوں کہا؟ کیونکہ اس میں تسلسل اور ربط نہیں ہوتا ہے، ہر شعر اپنے آپ میں مکمل ہوتا ہے، تو اس وجہ سے کہا مقبول ہے، اس لیے اس کو نیم وحشی صنف سخن نہیں کہا گیا، اس لیے دلیل غلط ہو گئی۔ تو دعویٰ صحیح ہے، دلیل غلط ہے۔ محمد حسن ایک اہم ترقی پسند تنقید نگار ہیں۔ صحیح بات ہے، محمد حسن ترقی پسند تنقید نگار ہے، لیکن انہوں نے آزادی کے بعد تنقید لکھی، اس لیے وہ اہم ترقی پسند تنقید نگار نہیں بنے، وہ ہیں تو دعویٰ صحیح ہے، دلیل غلط ہے۔ پریم چند کا ناول گودان ان کے ناولوں میں شاہکار کا درجہ لگتا ہے، بالکل رکھتا ہے۔ اردو کے چند جو ٹاپ 4 ناول یا ٹاپ 5 ناول جب آپ بنانے جائیں گے تو اس میں گودان کو پہلے رکھنا پڑے گا، ٹھیک ہے۔ تو گودان شاہکار ناول ہے، بالکل ہے۔ اس میں دیہاتی زندگی کی بھرپور عکاسی کی گئی ہے۔ پریم چند کو چلتا پھرتا گاؤں رشید احمد صدیقی نے اسی لیے ہی کہا ہے، اگر پریم چند کے ہندوستان کا مطالعہ کرنا ہو تو ان کے گودان کا مطالعہ کرو، اسی لیے نا یہ بات کہی گئی، یعنی کہ پریم چند کے ناولوں میں یا پھر پریم چند کے ناول گودان میں اگر اسپیسیفک بات کی جائے تو دیہی زندگی کی بھرپور عکاسی کی گئی ہے، یہ بات بالکل صحیح ہے، ٹھیک ہے۔ تو دعویٰ اور دلیل دونوں صحیح ہے۔ اچھا بتاؤ کمنٹ میں، اگر کوئی پریم چند کے ہندوستان کا مطالعہ کرنا چاہتا ہے تو اسے گودان کا مطالعہ کرنا چاہیے، یہ کس نے کہا تھا، کس کا قول ہے، کمنٹ میں بتائیے۔ کوشچن نمبر، میں بہت سلو نہیں پڑھا رہا ہوں، میں ایسے پڑھا رہا ہوں جیسے آپ لوگوں سے بات کر رہا ہوں، آپ لوگ میرے سامنے موجود ہو، تو ہو سکتا ہے آپ لوگوں کو بوریت ہو رہی ہو، لیکن آپ بھی ہم کو اپنے سامنے محسوس کریے، سمجھیے آپ ہم سے ہم کلام ہیں، ہم سے بات چیت کر رہے ہیں، جو باتیں آپ کو ہم سے کہنی ہو آپ کمنٹ میں لکھ دو، ہم برا پڑھا رہے ہیں، ہم آپ کو بور کر رہے ہیں، آپ کا وقت ضائع کر رہے ہیں، یا پھر اور بھی کوئی شکایت ہے تو اپنوں سے ہی شکایت کی جاتی ہے، کمنٹ میں آپ کوئی بھی شکایت ہم سے کر سکتے ہیں، ہم تنقید کو برائے اصلاح لیں گے۔ چلو دعویٰ اور دلیل پھر سے، ناول امراؤ جان ادا حقیقت پر مبنی ہے؟ جی نہیں، حقیقت پر نہیں مبنی، اس میں سماجی عوامل کی عکاسی تو کی گئی ہے لیکن یہ حقیقت پہ مبنی نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ ناول امراؤ جان ادا مرزا محمد ہادی رسوا کا ناول، اس میں لکھنوی تہذیب معاشرت پیش کی گئی ہے، اور یہ جو ناول ہے ناول امراؤ جان ادا، اس کے بارے میں یہ کہا گیا کہ معجزہ فن اس کو کہا گیا۔ نور الحسن نقوی نے لکھا کہ امراؤ جان ادا کو معجزہ فن کہا جائے تو بیجا نہیں ہوگا، ٹھیک ہے۔ تو اس میں سماجی عوامل کی عکاسی کی گئی ہے، دلیل صحیح ہے لیکن دعویٰ غلط ہے، ٹھیک ہے، یہ حقیقت پہ مبنی نہیں ہے۔ علی عباس حسینی نے اس کے بارے میں کہا کہ یہ ایک ڈیش کی کہانی اسی کی زبانی ہے، ڈیش کی جگہ طوائف کا متبادل آپ رکھ لیجئے اور سمجھ جائیے کہ علی عباس حسینی نے کیا کہا تھا۔ اختر انصاری نے کہا کہ امراؤ جان ادا کا موضوع لکھنؤ کا معاشرتی زوال ہے، ٹھیک ہے۔ چلو
क्वेश्चन नंबर 55 पे आते हैं। मुब्तदी हूँ मुझे तौकीर अता कर या रब, शौक़े मद्दाहिए शब्बीर अता कर या रब। संग हो मोम, ये सिल्के गौहर नहीं, सिल्के गौहर तो ये बिना नुक्ता वाली किताब वो इंशाअल्लाह खा इंशा की है, तो यहाँ पे सिल्के गौहर नहीं होगा, यहाँ पे होगा संग हो मोम वो तकरीर अता कर या रब। नज़्म में रोने की तासीर अता कर या रब, जद्दो आबा के सिवा गैर की तकलीद न हो, लफ्ज़ मुगलक न हो गुजलक न हो ताक़ीद न हो। तो ये जो बंद है किसके मरसिए का बंद है? मीरानीस के मरसिए का बंद है। मीरानीस के मरसिया का एक बंद जो इब्तदाई बंद है, मैं चाहता हूँ कि आप लोगों की समातों के नज़र कर दूँ। तवज्जो मरकूज़ चाहिए, आप लोगों की तवज्जो शर्त है। मीरानीस कहते हैं इसी मरसिए में जिस मरसिए से ये बंद लिया गया है, पहला बंद में ये कहते हैं, क्या कहते हैं? नमके खाने तकल्लुम है फसाहत मेरी, नातिके बंद हैं सुन सुन के बलागत मेरी, रंग उड़ते हैं वो रंगी है इबारत मेरी, शोर जिसका है वो दरिया है तबीयत मेरी, उम्र गुजरी है इसी दश्त की सयाही में, पांचवीं पुश्त है शब्बीर की मद्दाही में। तो ये सवाल भी कई बार पूछा जा चुका है कि किसने ये दावा किया है कि उन्होंने शब्बीर की मदह में 5 पुश्तें उनकी शब्बीर की मदह करती आई हैं, तो मीरानीस ने किया है। एक कतरे को जो दूँ बस्त तो कुलजुम कर दूँ, बहरे मवाजे फसाहत का तला तुम कर दूँ, माह को मेहर करूँ ज़र्रों को अंजुम कर दूँ, गुंग को माहिर अंदाज़े तकल्लुम कर दूँ, दर्द सर होता है बेरंग न फरियाद करें, बुलबुलें मुझसे गुलिस्तां का सबक याद करें। कौन कह रहा है? मीरानीस कह रहे हैं। मीरानीस ने मरसिया गोई के साथ मरसिया खानी को भी एक फ़न बना दिया, ठीक है। अनीस के हर लफ्ज़ और मुहावरे के आगे सर को झुकाना ही पड़ता है। हाल ही कह रहे हैं जो सब पे तनकीद करते हैं, ठीक है, कह रहा है कि अनीस के हर लफ्ज़ और हर मुहावरे के आगे सर को झुकाना ही पड़ता है। ख्वाजा अली आतिश कहते हैं, कौन बेवकूफ़ कहता है कि तुम महज मरसिया गो, वल्लाह सुम्मा वल्लाह तुम शायर हो और शायरी का मुक़द्दस ताज तुम्हारे ही सर पर ज़ेब देता है। और इन्होंने कहा कि आतिश ने कि मीर खलीक का लौंडा आफत डाला है। शैफ्ता के पास मीरानीस का एक मरसिया पहुंचा। मरसिया का पहला मिसरा मैं आपको सुना देता हूँ। आज शब्बीर पे क्या आलम तन्हाई है, आज शब्बीर पे क्या आलम तन्हाई है। ये जब मरसिया पूरा पहुंचा तो शैफ्ता ने कहा कि अनीस ने खामखा पूरा मरसिया लिख दिया, रोने के लिए बस यही एक मिसरा काफ़ी था। शब्बीर पे आज शब्बीर पे क्या आलम तन्हाई है। ये शैफ्ता ने इस मरसिए को सुन के कहा था कि एक ही मिसरा काफ़ी था, पूरा मरसिया लिखने की ज़रूरत नहीं थी। और मैंने एक बात अभी बोली थी कि मीरानीस ने मरसिया गोई के साथ मरसिया खानी को भी एक फ़न बना दिया। ये किसका कौल है बताइए, ये कौल किसका है? ये सवाल एस्टेट में पूछा गया था। चूँकि एस्टेट सन 2014 से पेपर को कॉपी किया था, तो सन 2014 का जो पेपर है वहीं से सवाल उठाया था। तो उसमें उसने गलत आंसर दिया था और कहा था कि ये मीर ज़मीर ये उनका मसूद हुसैन रिजवी अदीब का कौल है। जी नहीं, ये मसूद हसन रिजवी अदीब का नहीं है। मीरानीस ने मरसिया गोई के साथ मरसिया खानी को एक फ़न बना दिया। एक किताब है गुज़िश्ता लखनऊ, उसमें लिखा गया है। अब गुज़िश्ता लखनऊ किसकी किताब है कमेंट में बताइए, उन्हीं का कौल हो जाएगा। वीडियो रोक रोक के खास के आप लोगों को पढ़ा रहा हूँ, तबीयत थोड़ा सा ख़राब है, कोई बात नहीं। आगे बढ़ते हैं। उर्दू की सबसे बड़ी अदबी तहरीक
علیگڑھ تحریک ہے۔ یہ بات کچھ حد تک صحیح ہے، کیونکہ اس نے جدید اردو ادب کی تمام اصناف میں غیر معمولی اضافہ کیا۔ یہ بات بھی کچھ حد تک صحیح ہے، تو دعویٰ اور دلیل دونوں صحیح ہو گئی۔ اگلا 2 قول یہاں پہ دیا گیا ہے، کون کون سا قول صحیح ہے دیکھو۔ مثنوی کو بیانیہ شاعری کی معراج کہا جاتا ہے، صحیح بات ہے۔ اب بیانیہ شاعری کی معراج مثنوی کو کس نے کہا؟ آپ جب پڑھیں گے ضیاء اردو، منار اردو وغیرہ، تو آپ کو یہ تو دیکھنے کو ملے گا کہ مثنوی جو ہے وہ بیانیہ شاعری کی معراج ہے، لیکن کہا کس نے؟ گیان چند جین نے کہا تھا، ٹھیک ہے۔ گیان چند جین نے مثنوی کو بیانیہ شاعری کی معراج کہا، اور حال ہی نے مثنوی کو سب سے کرامت صنف سخن کہا۔ تو وہی گیان چند جین کا قول ہے کہ مثنوی بیانیہ شاعری کی معراج ہے، تو صحیح بات ہے۔ گیان چند جین کہہ رہے ہیں تو صحیح کہہ رہے ہوں گے۔ مثنوی کے ہر شعر کے مصرے ہم قافیہ ہوتے ہیں، اور ہر شعرا کا ہر شعر کا الگ الگ قافیہ ہوتا ہے، یہ بات بھی صحیح ہے۔ تو دعویٰ دونوں قول 1 اور قول 2 دونوں درست ہیں۔ فراق کے کلام میں ہندوستانی دیومالائی عناصر بہت زیادہ ملتے ہیں، اس میں تو لکھا ہے بہت کم ملتا ہے، یعنی غلط لکھا ہے، ٹھیک ہے، کیونکہ فراق کی شاعری میں ہندوستانی دیومالائی عناصر ملتے ہی ہیں۔ فراق کو گل نغمہ پر ساہتیہ اکیڈمی ایوارڈ ملا۔ آپ سوچ رہے ہوں گے فراق کو تو وہ ملا تھا، کون سا ایوارڈ ہے جو ساہتیہ کا سب سے بڑا ایوارڈ ہے؟ گیان پیٹھ ایوارڈ، سب سے پہلے اردو میں انہیں کو ملا تھا، لیکن فراق کو گل نغمہ پر گیان پیٹھ ایوارڈ کے علاوہ گل نغمہ پر ساہتیہ اکیڈمی ایوارڈ بھی ملا تھا، ٹھیک ہے۔ تو ایک تصنیف پہ متعدد ایوارڈز بھی تو مل سکتے ہیں، تو اس لیے قول 2 صحیح ہے، ٹھیک ہے۔ گل نغمہ پر ان کو گیان پیٹھ ایوارڈ بھی ملا، ساہتیہ اکیڈمی ایوارڈ بھی ملا، تو قول 1 غلط ہے، قول 2 صحیح ہے۔ چلو یہاں پہ بھی 2 قول ہیں۔ پہلا قول ہے کہ میر آصف الدولہ کی دعوت پر لکھنؤ گئے تھے، بالکل صحیح بات ہے۔ 1781 عیسوی میں میر لکھنؤ آئے، ٹھیک ہے۔ ذکر میر فارسی زبان میں لکھی ہوئی میر کی خود نوشت ہے، یہ بات بھی صحیح ہے۔ ذکر میر کا اردو میں ترجمہ کس نے کیا؟ میر کی آپ بیتی کس نے لکھی اردو میں؟ نثار احمد فاروقی نے ذکر میر کا ترجمہ کیا تھا۔ تو دعویٰ اور قول اور دوسرا قول اور پہلا قول دونوں درست ہیں، ٹھیک ہے۔ چلو کوشچن نمبر 60 پہ آتے ہیں۔ غالب نے اپنے خطوط میں کلکتہ کو دارالسرور کہا؟ نہیں یار، کلکتہ والوں سے تو غالب بہت نالاں تھے، دارالسرور انہوں نے رامپور کو کہا تھا، ٹھیک ہے۔ تو قول 1 غلط ہو گیا۔ غالب کو سب سے زیادہ اپنا فارسی کلام پسند تھا، بالکل، غالب کو اپنے فارسی کلام پہ ناز تھا، ٹھیک ہے۔ تو قول 2 صحیح ہے، قول 1 غلط، قول 2 صحیح، ٹھیک ہے۔ 2 کلاسز میں 60 سوالات ہو گئے، باقی اور بھی سوالات ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ PDF ہم آپ کو ہمارے ٹیلی گرام چینل پہ دے دیں گے، ٹھیک ہے۔ آگے جو سوالات ہیں نا وہ کوڈ والے ہیں، تو فالتو کا وقت ضائع کریں گے یہاں پہ اگر ہم کریں، تو اس لیے میں چاہتا ہوں کہ یہ سوالات آپ لوگوں کو ڈائریکٹلی بھیج دوں، ٹھیک ہے۔ چلو جو بنا کوڈ والے سوال ہیں وہ دیکھ لو۔ جس نظم میں شہروں کی بدحالی، بربادی اور بد انتظامی کا ذکر ہے، ایسی نظم کو ہم کیا کہتے ہیں؟ شعر آسوب کہتے ہیں۔ نوحہ کیا ہوتا ہے؟ جس میں کربلا کا واقعہ سنایا جاتا ہے اور گریہ کیا جاتا ہے، اور مرثیہ میں بھی کربلا کا ذکر ہوتا ہے، اور واسوقت محبوب کو جلی کٹی سناتے ہیں۔ واسوقت کے مجید میر تقی میر مانے جاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اردو کا پہلا واسوقت نگار کون ہے؟ دیکھیے میر تقی میر کو محمد حسین آزاد نے واسوقت کا موجد قرار دیا ہے، ٹھیک ہے۔ بقول محمد حسین آزاد واسوقت کے موجد میر تقی میر ہیں، لیکن اردو کے پہلے واسوقت نگار آبرو مانے جاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ چلو رباعی کے لیے کون سی بہر
مخصوص ہے تو بحر حجج، یہ رباعی کے لیے مخصوص ہے۔ بحر حجج میں کتنے اوزان ہوتے ہیں؟ 24 اوزان ہوتے ہیں۔ اور بحر حجج میں رباعی میں کتنے اوزان؟ 24 اوزان ہوتے ہیں۔ اور رباعی کا پرانا نام ترانہ ہے اور اس کو دو بیتی بھی کہا جاتا ہے۔ چلو، اردو کا مسکن دوآب گنگ و جمن کس نے قرار دیا؟ شوکت سبزواری نے اردو کا مسکن دوآب گنگ و جمن قرار دیا۔ مسعود حسین خان کے مطابق دلی اور گرد النواح میں اردو پیدا ہوئی۔ میر امن کے مطابق اکبر کے زمانے میں اردو پیدا ہوئی۔ اور محی الدین قادری زور اردو پر ہریانوی کے اثرات کے قائل ہیں۔ ابھی میں نے آپ کو بتایا تھا رباعی کا ایک اور نام دو بیتی بتایا تھا، ترانہ بتایا تھا۔ مجھے نہیں پتا تھا کہ آگے سوال آنے والا ہے، تو دو بیتی اور ترانہ یہ رباعی کا نام ہے۔ میر امن نے اپنی داستان باغ و بہار میں کہاں کی ٹکسالی زبان کا استعمال کیا ہے؟ دلی کی ٹکسالی زبان کا استعمال کیا ہے۔ نون میم راشد کا پورا نام نذر محمد راشد تھا۔ بلینک ورس حیات کے لیے اردو میں کون سی اصطلاح رائج ہے؟ تو بلینک ورس کو ہم کہتے ہیں نظم معرہ، ٹھیک ہے۔ اور آزاد نظم کو فری ورس کہا جاتا ہے۔ ہائیکو کے لیے کتنے مصرے ہوتے ہیں؟ تو ہائیکو کے لیے 3 مصرے ہوتے ہیں۔ اور ہند آریائی اور ہندی، یہ کتاب کس کی ہے؟ سنیتی کمار چٹرجی کی ہے۔ انڈو آرین اینڈ ہندی، یہ مول کتاب سنیتی کمار چٹرجی کی ہے۔ اور اس کو عتیق احمد صدیقی نے، محمد عتیق صدیقی نے، ایسے ہی کچھ نام ہے، عتیق صدیقی، انہوں نے اس کو اردو میں ترجمہ کیا ہے، ہند آریائی اور ہندی کو، ٹھیک ہے۔ ڈاکٹر سنیتی کمار چٹرجی کی کتاب کا اردو میں ترجمہ کس نے کیا ہے؟ عتیق احمد صدیقی نے۔ چلیے، یہ سارے سوال امید ہے آپ لوگوں کو پسند آئے ہوں گے۔ چلو ختم کرتے ہیں کلاس کو، ملیں گے انشاءاللہ اگلی کلاس میں، اور سلیبس کے مطابق بھی ہم کلاس کریں گے، اور پریویس ایئر پیپر الگ الگ اسٹیٹ کے ٹی جی ٹی پی ٹی کے پیپر اٹھا کے اس کو پریکٹس بھی کریں گے، ٹھیک ہے انشاءاللہ۔ میں تو سلیکٹڈ ہوں، ٹھیک ہے، دلی میں میری جاب ہے، لیکن میں چاہتا ہوں کہ جب تک میں نے جوائننگ نہیں کی ہے آپ لوگوں کے کسی کام تو آ جاؤں، تو اس لیے بے لوث آپ لوگوں سے محبت ہے، اور بے لوث نہ کسی کی چیز کی لالچ میں، نہ کسی کی خواہش میں، بس آپ لوگوں کی محبت میں، اور آپ لوگوں سے تھوڑا سا قلبی جڑاؤ ہے، جس کی وجہ سے میں ویڈیوز ریگولر ڈال رہا ہوں اپنی مصروفیات کے باوجود، پی ایچ ڈی کے کام، گھریلو کام، سب کچھ کے باوجود بھی میں ویڈیوز آپ لوگوں کے لیے ڈال رہا ہوں۔ نہ میں ویوز کی چنتا کرتا ہوں، چاہے کوئی دیکھے چاہے نہ دیکھے، جو لوگ مخلص ہیں وہ دیکھیں گے اور وہ اس سے استفادہ کریں گے۔ اور مجھے اتنی گارنٹی ہے کہ جتنا کنٹینٹ کوالٹی وائز میں دیتا ہوں اتنا تو کوئی دے یوٹیوب پہ دیتا رہے۔ باقی اسمارٹ بورڈ اور یہ ادھر سے اڑتا ہوا فلیش آئی، ادھر سے ریبن چلتا ہوا ہے، ادھر سے پی پی ٹی اچھلتی ہوئی ہے، وہ سب ہم سے نہیں ہوتا ہے۔ جو کچھ بھی لمیٹڈ ہمارے پاس سورس ہیں اس میں ہم اچھی کوالٹی میں کنٹینٹ آپ کو دیتے ہیں۔ تو امید ہے یہ کلاس آپ لوگوں کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگی۔ کلاس کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے، حیدری اسٹڈی پوائنٹ کو ضرور سبسکرائب کیجئے۔